وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين آمين. سوال محمد حسین شہید نشان حیدر کے 52ویں یوم شہادت کے موقع پر ان کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے پروقار تقریب کے مناظر آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر دیکھ رہے ہیں. باخبر رہیے ہر جگہ ہر وقت بر وقت. ابھی سنو نیوز کا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں اور جانیے ملکی اور غیر ملکی حالات و واقعات یقین کے ساتھ.